السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کی خدمت میں حاضر ہے مجاہد رضوی اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل مجاہد رضوی آفیشیل. آج ہم آپ کی بارگاہ میں بڑا زبردست وظیفہ لائے. یکم شعبان المعظم سے دس شعبان المعظم تک یہ وظیفہ کرنے سے انشاءاللہ جو میری ماں بہنیں اولاد کی نعمت اور رحمت سے محروم ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اس وظیفہ کی برکت سے اولاد عطا فرمائے گا, اور جو حاملہ ہیں اور بیٹے کے طالب ہیں اللہ رب العالمین ان کو اس وظیفہ کی برکت سے بیٹا کی نعمت سے سرفراز فرمائے گا. وظیفہ کیسے کرنا ہے, توجہ سے سماعت فرمائیں. آپ نے ایک پلیٹ لینی ہے صاف, اور اس پلیٹ کے اندر آپ نے ایک چمچ چینی کے ڈال لینی ہے. اب آپ نے کرنا کیا ہے, تین تین مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے, اور 100 مرتبہ یا خالقو یا باریو, یا خالقو یا باریو, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دونوں اسم پڑھنے کے, اور 33 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنے کے. یا خالقو یا باریو 33 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد جو پلیٹ کے اندر چینی ہوگی اس چینی پر دم کر لیں. اب جو بہن حاملہ ہے اور بیٹے کے طالب ہے اس چینی کو 10 شعبان المعظم سے پہلے پہلے کھائے, اللہ رب العالمین اس وظیفہ کی برکت سے اسے بیٹا عطا فرمائے گا. اور جو اولاد کی رحمت اور نعمت سے محروم ہیں اور اگر وہ یہ وظیفہ کرتی ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ان کی خالی جھولیوں کو بھی بھر دے گا. دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.